والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. حياة الزرقاء سنة مكتوبة بعض القصص جلتك ما قبل كامل ما قلتك كيف هو ممكن ربنا بعض قبل آپ غیرت مند حضور کے اس پر آئے ہوئے ہیں جنہوں نے جب یہ دین کی بات کی تو سامنے والے کو دیکھ کر نہیں بات کی, انہوں نے بات وہ کی جو صحابہ نے کی, جو اہل بیت کی, جو پاکانے والوں نے, اور کس بات سے رسول اللہ راضی ہوتے تھے انہوں نے وہ بات کی. تو جب بھی آپ کسی غیرت مند بزرگ کے اس پر آئیں یا محفل میں آئیں تو پھر اسی حمیت کو, ان کی غیرت کو مد نظر رکھتے ہوئے نعرہ لگایا کریں, تاکہ بزرگان دین کی جو نظر ہے وہ آپ کی طرف متوجہ ہو, ان سے فیض آپ کو ملے. میں دیکھ رہا تھا پیچھے بیٹھتے ہاتھ نہیں اٹھا رہا, کوئی آدھا ہاتھ اٹھا رہا ہے. بابا جی فرماتے ہیں ٹائم آنا تین اگلے سال زیادہ کر دیا, پھر تیرا دل چاہے لگ جائے میں ربے کا نعرہ لگا, پھر قیامت کا منظر ہونا تو بابا جی فرما دے اللہ نے قرآن مجید فرمایا کہ جو منف کے محلہ ہوا یا مستقل کے منع ہوتی ہے کیسے اسے منہ سے مور لگا دیں گے اور تمہیں ہاتھ پیر دوں گا. اب آپ اور گنا تو حضور کا نام ہے تو پھر دیوانہ مارنا لگانا چاہیے. پاکستان کے مرکزی قائدین کے ویڈیو بیانات اور مزید نئی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل رضوی نیٹورک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے.